بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زبان کی لکنت ختم کرنے کا وظیفہ۔ آج کا وظیفہ ان بہن بھائیوں اور بچوں کے لیے ہے جن کی زبان میں لکنت ہے اور وہ لفظ صحیح طرح ادا نہیں کر سکتے، اور اگر وہ کسی سے بات کرتے ہیں تو وہ لفظ صحیح طرح بول نہیں سکتے، جس کی وجہ سے لوگ ان کی نقل اتارتے ہیں اور وہ بولتے ہوئے احساس سے کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے بارے میں میں ایک وظیفہ بتا رہا ہوں، جس کو پورے یقین اور بھروسے کے ساتھ کریں تو انشاءاللہ آپ چند دنوں کے اندر اپنے آپ میں کافی فرق محسوس کریں گے اور صحیح طرح بات کر سکیں گے۔ وظیفہ: بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اس آیت مبارکہ کو آپ نے 21 بار پڑھ کر پانی پر دم کر کے پینا ہے۔ یہ عمل آپ نے 41 دن کی نیت سے کرنا ہے، انشاءاللہ آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے اور آپ کی زبان کی لکنت بالکل ختم ہو جائے گی۔ نماز کی پابندی کریں، یہ عمل اپنے دوستوں اور عزیزوں کو بھی شیئر کریں، یہ صدقہ جاریہ ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ